Welcome to Pakistan's largest news channel. جو سیلاب کے متاثرین ہیں ان کو ایک ایک روپے کو ترس رہے ہیں اور آپ جو ہیں لاکھوں روپے کا حج کر کے مفت میں اس لیے مفت میں نا میں بالکل میں آپ کو یہ بات کہہ رہی ہوں کہ آپ اپنے ذاتی پیسے کیوں نہیں لگا اگر آپ مجھے بات کرنے کی اجازت دیں تو آپ مجھ میں آپ کو یہ ایکسپلین ضرور کرنا چاہتی ہوں کہ میں آپ سے بار بار یہ بات کہہ رہی ہوں کہ اگر مجھے یہ علم ہوتا کہ یہ اس طرح ہے تو میں شاید اوائڈ کرتی نہیں سرکمسٹانسز ایسے تھے کہ مجھے اس کا اتنا علم نہیں تھا کہ یہ ہوا میں بعد میں آپ کو یہ کہہ رہی ہوں کہ شاید میں نے بعد کی بات کر رہی ہوں بڑے اینکرز میں سے ایک اینکر ہیں جو لاکھوں میں تنخواہ لیتی ہیں تو ایک غریب آدمی کے پیسے پہ آپ حج کیسے کر مجھے متی یہ بالکل سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ اس کو اتنا پولیٹیسائز کیوں کر مسٹ سبسکرائب لائک شیئر اینڈ کمنٹس